الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على نوامي فضله وامتنانه لم يلد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يولد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون کہ دوسری تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں اور جیسا کہ کل آغاز میں نے عرض کیا تھا کہ اسلام افکار اغیار کا مرہون منت نہیں ہے اور یہ مستشرقین مغرب کی پھیلائی ہوئی غلط فہمی ہے کہ یونانی افکار کا جب عربی میں ترجمہ ہوا تو مسلم مفکرین نے پھر اس کو اسی طرح یورپ تک پہنچایا اسپین کے راستے سے یہ ایک سراسر فریب ہے اور کچھ نہیں اس واسطے کہ وہی مستشرق یہ جملہ کہہ سکتا ہے جس نے یونانی ترجموں کے ہونے اور شائع ہونے سے 300 سال قبل نزول قرآن کی کیفیت نہ دیکھی ہو جس نے اندازہ نہ کیا ہو کہ وحی ربانی کس
منزل کمال پر انسانیت کو پہنچا چکی تھی اور جہاں اکمال دین و اتمام نعمت سے فکر مسلم کو اتنا مالا مال کر دیا گیا تھا کہ ایک ایک آیت قرآن مجید کی حکمت بالغا تھی، حجت بالغا تھی کہ جس کے آگے حکما اور بڑے بڑے فیلسوف حیران تھے. ایسے موقع پر اگر قرآن کو نظر انداز کیا جائے تو یقیناً یہی کہنا پڑے گا کہ مسلم مفکرین نے یونانی افکار کو اپنایا. لیکن ایک عجیب بات یہ ہے کہ مغرب زدگی میں ہمارے نوجوان جب مبتلا ہوئے تو انہوں نے بھی اپنی تحریروں میں یہی واضح کرنا شروع کیا کہ ہمارے پاس یونان کا بڑا سرمایہ ہے، ہم نے ارسطو سے اثر لیا ہے، ہم نے افلاطون سے اثر لیا ہے، ہم نے سقراط کے مکالمات محفوظ کیے ہیں. جو کچھ بھی صحیح، یہ خود ہمارے اپنے مغرب زدہ ذہنوں کا حال ہے. اور اب تقریر کو آگے بڑھاتے ہوئے صرف اتنا عرض کروں کہ یہ غلطی اس لیے ہوئی، کہ قرآن کے نزول کے بعد جن افراد نے قرآن مجید کو ایک طرف عظمت و برکت کے لیے رکھ چھوڑا اور اپنی رائے قیاس اور استحسان سے دین کو آگے بڑھانے کی کوشش کی، تو ایسے میں ظاہر ہے کہ باہر کے مفکرین کو کوئی سرمایہ نہ مل سکا. مگر وہ طبقہ جنہوں نے یہ جان کر کہ قرآن وحی ربانی ہے اور اس وحی ربانی کے لیے ترجمہ کرنے والوں کی ضرورت ہے، قرآن معجزہ ہے، اس معجزے کے لیے معجز نما لازم ہے، قرآن مجید ارشاد ہے رب العالمین کا، اس کی وضاحت کے لیے اسی انسان کی ضرورت ہے جس کی مرضی بھی عالمینی مرضی ہو، جو مصلحت وقتی کا پابند نہ ہو، جو مفاد ذاتی کی پرواہ نہ کرے، جو وقت پرست نہ ہو. چنانچہ وہ طبقہ جنہوں نے ان افراد کو پا لیا کہ جو محافظ قرآن تھے، جو ترجمہ کرنے والے تھے وحی الہی کے، تراجمتن لوحیہی، اس کے وحی کے ترجمہ کرنے والے تھے، جب ان کو پا لیا تو یقیناً پھر وہ علم کی منزل پر سیر ہو کر بزم عالم سے اٹھے اور دنیا کو یہ بتلایا کہ جو کچھ ہم نے پایا ہے وہ قرآن سے پایا ہے، لیکن قرآن ہر ایک کو اپنا سرمایہ تقسیم نہیں کرتا. جب تک کہ قرآن کے وارث اس کو تقسیم نہ کریں،
جب تک کہ قرآن کے وارث اس کو نہ بانٹیں تو نبی میراث چھوڑتا ہے یا نہیں چھوڑتا ہے، نبی کسی کو وارث بناتا ہے یا نہیں بناتا ہے، یہ تو حدیثوں پر جا کے بحث آئے گی، مگر قرآن نے تو واضح کر دیا ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، ہم نے کتاب کا وارث بنایا ہمارے ان بندوں کو جو مصطفیٰ تھے. تو آپ نے دیکھا کہ قرآن کے لیے وارث ہے، قرآن کے لیے وارث ہے، ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، ہم نے قرآن کو وارث بنایا اپنے ان بندوں کو جن کو ہم نے مصطفیٰ کیا، مگر یہ وراثت مختلف قبیلوں میں نہیں گئی، کبھی بنی تمیم میں، کبھی بنی حوزن میں، کبھی بنی اسد میں، کبھی تیم میں، نہیں، یہ مختلف قبیلوں میں وراثت جا ہی نہیں سکتی تھی، اس لیے کہ سنت الہی یہی رہی شروع سے لے کے آخر تک کہ نبوت رہے تو ایک گھرانے میں رہے، رسالت رہے تو ایک گھرانے میں رہے، امامت رہے تو ایک گھرانے. معلوم نہیں میں کس طرح سے اپنے مقصد تک پہنچ سکوں گا. ظاہر ہے کہ آج میں اپنی ناسازی مزاج کی وجہ سے خستگی سی محسوس کر رہا ہوں، پھر بھی میری کوشش یہ ہے کہ آہستہ آہستہ افہام و تفہیم کی کوئی ایسی صورت نکالی جائے کہ علماء تو خیر یہ اساتذہ ہیں، ان کا مقام بلند ہے، مگر وہ نوجوان طبقہ جو سننے کے لیے آتا ہے، اس نوجوان طبقے کے ذہن کو میں اتنی جلا دینا چاہتا ہوں، اتنا روشن رکھنا چاہتا ہوں کہ ان کی سطح عمومی اس قدر بلند ہو جائے ذہن کی کہ وہ اپنے مسائل پر جب غور و فکر کریں تو دنیا کو تعجب ہو کہ یہ کتنے اجنبی ہیں اپنے فکر میں، کتنے غریب ہیں اپنے فکر میں، کتنے تعجب خیز ہیں اپنی فکر میں. ان کی باتیں یقیناً سمجھ میں نہیں آتی، ظاہر ہے کہ فکر کی تنہائی غضب کی تنہائی ہوتی ہے، فکر کی تنہائی غضب کی تنہائی ہوتی ہے، اور جب کوئی فکر تنہا ہو کر بلند ہو جاتی ہے تو اسی کو فکر غریب کہتے ہیں، اسی کو فکر غریب کہتے ہیں. غریب کے معنی فقیر کے نہیں ہیں، غریب کے معنی اس اجنبی کے ہیں جو کسی مقام پہ جا کر پہچانا نہ جا سکے، جس کو کوئی پہچان نہ سکے. میں نے کبھی کہا تھا، اسی لیے اقبال نے لفظ غریب کو سمجھایا، غریب و سادہ و رنگی ہے داستان حرم، نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل. تو یہ غربت فکر، یہ اجنبیت فکر انہی نوجوانوں کا حصہ ہے جو بڑے غور و قوس کے ساتھ مجلسوں کو سنتے ہیں، تقریروں سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور اس کو اپناتے ہیں. تو اب میں کہہ رہا تھا کہ یہ سنت الہی ہے کہ رسالت ایک گھرانے میں رہے، نبوت ایک گھرانے میں رہے. اس کے لیے ظاہر ہے تھوڑا سا وقت لوں گا. قرآن مجید کی آیتیں ہیں اور وہ آیتیں مسلسل سورہ انعام کی آیتیں ہیں، جس میں بتلایا کہ ہم نے ایک گھرانے میں اپنے پیغام کو رکھا، ایک کی ذریت میں رکھا،
ایک کی اولاد میں رکھا اور اسی طرح سے ہم وعدہ کرتے ہیں کہ جو ہمارا طریقہ پہلے رہا ہے وہی بعد میں رہے گا. اس اعتبار سے قبل اس کے کہ سورہ انعام کی آیتیں سنیں آپ سورہ نور کی اس آیت کو یاد رکھیں, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم. اللہ نے صاحبان ایمان سے اور صاحبان عمل صالح سے یہ وعدہ کیا ہے کہ طریقہ خلافت آگے بھی وہی رہے گا جو پچھلے زمانے میں تھا, ہم اس طریقے کو نہیں بدلیں. اور اسی طرح سے زمین میں خلیفہ بناتے رہیں گے جیسے کہ پہلے بنایا تھا. تو پہلے کا طریقہ کیا تھا؟ سورہ انعام میں حضرت ابراہیم کا ایک احتجاج آیا ہے کہ جہاں آپ نے اپنے مخالفین سے کہا ہے کیف قافو ما اشرکتم ولا تقافون ما اشرکتم باللہ, کیوں ڈروں میں کہ تم نے کسی کو خدا کا شریک بنایا ہے, تم کو ڈرنا چاہیے, میں کیوں ڈروں؟ ظاہر ہے کہ میں تو اس کو ایک مانتا ہوں, تم کو ڈرنا چاہیے. ای الفریقین احق بالامن, ہم دونوں فریقوں میں سے کون امن کے قریب ہے؟ الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون, وہ لوگ جو ایمان لائے اور جن کے دامن ایمان کو ظلم نے مس نہیں کیا انہی کے لیے امن ہے, وہی ہدایت یافتہ ہیں. تلک حجتنا آتیناہا ابراہیم علی قومہ نرفع درجات من نشاء ان ربک حکیم علیم. یہ ہماری حجت تھی, ہم نے اس حجت سے ابراہیم کو سرفراز کیا تھا, اور اسی طرح سے جس کے درجے کو چاہتے ہیں ہم بڑھا دیتے ہیں. وہ وہبنا لہو اسحاق و یعقوب, اور اسی کی اولاد میں اسحاق اور یعقوب آئے. کلن ہدینا, ان کی ہم نے ہدایت کی تھی. وہ نوحن ہدینا ہم من قبل, اور ہم نوح کی پہلے ہدایت کر چکے تھے. ایک شخص کا نام لیا اور اس کے بعد ایک مرتبہ سلسلہ شروع ہوا خلافت کا اور رسالت کا اور ولایت کا اور نبوت کا. ارشاد ہوا وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُدَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِنَ الصَّالِحِينَ وَإِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَيُونُسَ وَلُوطًا كُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ. وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. یہ ایک ہی کی ذریت ہے, یہ داؤد, سلیمان, یوسف, یعقوب, موسیٰ, ہارون, عیسیٰ, الیاس, یحییٰ, الیسع, اسماعیل, یونس, لوط. اسی طرح سے ذریت نوح سے سب کے سب چلے, اور پھر ہم نے نبوتیں دیں تو یا آبا میں دیں, ومن آبائہم یا نبوتیں دیں, وذریاتہم یا اولاد میں دیں یا نبوتیں دیں تو بھائیوں میں دیں, تاکہ ان کے بھائی اس کام کو لے کے آگے بڑھیں. کسی مقام پہ یہ نہیں کہا کہ ہم نے امتوں میں نبوتیں دے دی, کسی مقام پہ یہ نہیں کہا.
مقام پہ یہ نہیں کہا کہ ہم نے نوح کی قوم میں رسالت دے دی، ہم نے ابراہیم کی قوم میں رسالت دے دی، وَمِن ذُرِّيَّتِهِ، اور اسی کی ذریت میں ہے. یہ کیا اقربا پروری ہے، یہ کیا اقربا نوازی ہے، یہ کیا ایک ہی گھرانہ نگاہ حق میں چڑھا ہوا تھا، یہ ایک ہی گھرانے کی عزت تھی، یہ ایک ہی انسان سے تعلق تھا کہ جس انسان کے لیے بھائی اولاد بیٹے وارث سمجھے جائیں. وَمِن آبائِهِم وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ، باپ اولاد بھائی، وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، ہم نے ان کو مجتبا کیا، ہم نے ان کی ہدایت کی، صراط مستقیم تک. یہ ہدایت ہماری ہے، یَهْدِي بِهِ اللَّهُ مَنْ يَشَاءُ، خدا جس کو چاہتا ہے اسی طرح سے ان کی ہدایت کرتا ہے. مگر ہم نے یہ کہہ کے بھیجا کہ لو اشرکو لہبت عنہم ما کانوا یعملون، کہ اگر انہوں نے اپنے کام میں کسی کو شریک بنایا، اگر انہوں نے اپنے کام میں کسی کو حصہ دار بنایا کہ نبوت مجھے ملی ہے آؤ میرا ہاتھ بٹاؤ، رسالت مجھے ملی ہے آؤ میرا ساتھ دو، مجھے اللہ نے خلافت عرضی عطا کیا آؤ مجھے مشورہ دو، تو ارشاد ہوا ہفت عمل ہو جائے گا. چن کے بنایا ہے، انتخاب کر کے بنایا ہے، تو اس لیے کوئی شریک کار کسی کو نہیں بنا سکتا جب تک کہ ہماری اجازت نہ ہو. اور اگر ہم اجازت دیں تو پھر موسیٰ دعا کر سکتے ہیں، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی اشدد بہ عذری واشرکہ فی امری. پروردگار میرے سینے کو کھول دے، میرے سینے کو کھول دے، میری زبان کی گرا کھول دے تاکہ یہ میری باتوں کو سمجھیں. اور ہاں اے پروردگار، میرے بازوؤں کو قوت عطا کر، مجھے ایک پشت پناہ چاہیے، اس لیے یہ میرا بھائی ہارون ہے، وشرک ہو، اس کو شریک کر دے میرے امر میں، وشرک ہو فی امری، اس کو شریک کر دے میرے امر میں. آواز آئی لقد اوتیت سؤلک یا موسیٰ، موسیٰ تمہاری بات منظور، ہم نے تمہارے بھائی کو تمہارا ساتھی بنا دیا، تمہارا شریک بنا دیا. تو اب موسیٰ کی قوم کو یہ پوچھنے کا حق نہیں ہے کہ امت کہاں جائے، موسیٰ کی قوم کو یہ پوچھنے کا حق نہیں ہے کہ قوم کہاں جائے، موسیٰ کی قوم کو یہ کہنے کا حق نہیں ہے کہ جمہور کیا کرے. یہاں بھائی آ رہا ہے، بیٹا آ رہا ہے، اولاد آ رہی ہے، تو جمہور کی باتیں جمہور کے ساتھ ہیں. یہ خلافت جمہور ہو تو جمہور کو حق ہے، رسالت جمہور ہو تو جمہور کو حق ہے، امامت جمہور ہو تو جمہور کو حق ہے، یا امامت الہی ہے، خلافت الہی ہے، رسالت. سمجھ گیا کہ یقیناً ان آیتوں سے آپ نے استفادہ کیا ہے. یہ سورہ انعام کی آیتیں ہیں، یاد رکھنے کے قابل ہیں، اس لیے کہ بار بار یہی پوچھا جاتا ہے، بار بار یہی کہا جاتا ہے، ایک گھرانہ کیوں، ایک خاندان کیوں؟ ارے یہ طریقہ الہی ہے، سنت الہی ہے، یہ قرآن اگر آئے تو گھرانہ ایک ہی ہے، ایک ہی ہے. اور پھر اللہ اکبر، لا
نبی یهل العظم صاحب شریعت غرا خلیل شیخ الانبیاء معمار خانہ حق جس کی قلت پر ذات واجب کو ناز, جہاں ملائکہ ادب سے جس کی بارگاہ میں جائیں, جس کی ملت کی پیروی کا حکم پیغمبر اسلام کو فتبع ملت ابراہیم حنیفہ, ابراہیم حنیف کی ملت کی پیروی کرو, ایسا ابراہیم امامت کی منزل پر آئے, امامت کی منزل پر آئے تو اتنا خود پسند ہو جائے, اتنا اپنی اولاد کو پسند کرے کہ جب کہا جائے انی جاعلک للناس اماما تو وہ یہ کہے ومن ذریتی, کہ میری اولاد میں بھی یہ امامت جائے گی, تو یہ نہیں کہا کہ اولاد کو کیوں دیں گے, جو ایمان لائے اس کو دیں گے, جو تمہارا ساتھ دے دے اس کو دیں گے, یہ نہیں کہا جو مومن ہو اس کو دیں گے, کہا نہیں, انکار نہیں کیا, کہا ظالم کو نہیں دیں گے, ظالم کو نہیں دیں گے. تو یہی وجہ تھی کہ مامون رشید کے دربار میں یحیی بن اکتم کے مقابل میں میرے مولا و آقا علی ابن موسیٰ الرضا صلوات اللہ, اس آیت نے قیامت تک ہر ظالم کی امامت کو باطل کر دیا. اس آیت نے قیامت تک ہر ظالم کی امامت کو باطل کر دیا. جہاں ظلم ہے امامت نہیں ہے, جہاں ظلم ہے امامت نہیں ہے. اور پھر اس منزل پر پہنچ کر اب ہم واپس آ رہے ہیں سورہ انعام کی آیتوں پر, کہتا ہے ارشاد ہوا کہ وہ من آبائہم, یا آبا کو دیں دیے ہم نے نبوتیں, وہ ذریات ہیں اولاد کو دیے, وہ اخوان ہیں بھائیوں کو دیے. یہ اخوان کی منزل دیکھیے, یہ کہاں سے کتنی دور سے دیکھا جا رہا تھا اس منظر کو, جہاں جعلہ کلمتن باقیتن عقبہ لعلہم یرجعون, کہ اس کی اولاد میں کلمہ باقیہ رکھیں گے. محمد ابن حرب ہلالی نے امام باقر سے عرض کیا کہ ابن رسول اللہ کیا بات تھی کہ علی خانہ کعبہ میں دوش رسول پر سوار ہو گئے, تو آپ نے کہا محمد ابن حرب ہلالی, رسول یہ بتلانا چاہتے تھے کہ میری اولاد کا سلسلہ اس سے ہے. بہرحال محمد ابن حرب ہلالی نے تسکین نہیں پائی. یہ اگرچہ بنی امیہ سے تھا مگر علم امام کا معترف تھا. اس نے کہا زدنی بیانا یا ابن رسول اللہ, مولا کچھ اضافہ فرمائی. کہا اس لیے دوش اقدس پہ سوار کیا تھا کہ دنیا جان لے کہ طاہر کے قدم پر سوا طاہر کے کسی کا, طاہر کے دوش پر سوا طاہر کے کسی کا قدم نہیں آتا, معصوم کے دوش پر سوا معصوم کے کسی کا قدم نہیں آ سکتا. اس نے کہا زد نہیں بیانا, کچھ اور بیان کیجئے. ارشاد فرمایا اس لیے سوار کیا تھا اپنے دوش پر تاکہ دنیا جان لے کہ شجر کا ثمر اس طرح سے آتا ہے.
آپ امام کے جملے کو سمجھ رہے ہیں؟ وہ جعلہا کلمتن باقیتن فی عقبہ لعلہم یرجعون، کلمہ باقیہ کو اولاد میں رکھنا ہے، نبی کو بیٹا نہیں ہے، بیٹی سے اولاد چلی تو نواسے اپنا انا کی منزل پر آئے، نواسے اپنا انا کی منزل پر آؤ، اور داماد یا چچازاد بھائی انفسنا کی منزل پر آؤ. محمد ابن عربی لالی نے کہا زدنی بیانا یبن رسول اللہ، امام باقر نے ارشاد فرمایا کہ محمد ابن حرب الہلالی اس لیے سوار کیا تھا کہ دنیا جان لے کہ جسم کو نفس سے یہ نسبت ہوتی ہے. بھائی بہت توجہ سے سنیے، اس کے بعد محمد ابن حرب الہلالی نے کہا زدنی بیانا، تو آپ یہ کہہ کے چھپ ہوئے کہ محمد ابن حرب الہلالی اگر اس کے بعد کچھ کہوں تو یہ کہے گا کہ محمد باقر دیوانے ہو گئے، یعنی اور کچھ تھا، اور کچھ تھا کہ امام نے حزب حوصلہ دیا، حزب ظرف دیا، آگے اور کچھ تھا. کبھی کسی موقع پہ یاد پڑتا ہے ایام عزا کے سلسلے میں، شاید بارگاہ حضرت سید سجاد میں میں نے یہی گفتگو چھیڑ دی تو خواجہ فرید الدین اتار یاد آئے تھے، اور خواجہ فرید الدین اتار نے یہ تصویر کھینچی ہے جو محمد ابن حرب الہلالی پوچھ رہے تھے، اور ان کے الفاظ یہ ہیں: شد بدوش احمد ان رشک ملک، احمد کے دوش پہ وہ فقر ملک آیا، شد بدوش احمد ان رشک ملک، چون دعائے مستجاباں بر فلک، جیسے قبول ہونے والی دعا آسمانوں پہ جاتی ہے. شب دوش احمد رشک ملک، چن دعائے مستجاباں پر فلک، اس سر دوش نبی چن باز گشت، پر دل پاک علی ان راز گشت. اور جب اتر پڑے دوش سے تو علی کے دل میں یہ خیال ہوا، قد ادب تاریک کردم دور بود، پائمن کتف نبی اللہ بسود، میں نے جو کام کیا ادب سے دور تھا، میرے پاؤں تھے اور نبی کا دوش تھا. یہ خیال آتے ہی فرید الدین اتار کہتے ہیں: شبنم از گلبرگ رخسارش چکی، بے اختیار آنکھوں میں آنسو بھر گئے. شبنم از گلبرگ رخسارش، اور اس کے ساتھ یہ کہا کہ آنسو آنکھوں میں آئے، اور نو بہارش را خزان غم رسید، چہرے نو بہار پہ غم کی خزان چھا گئی. ایسے میں گفت ان سروے بستاؤں نے خدا کئی نہالے، کئی نہالے باغ باؤں نے ہلتا. اس وقت پیغمبر نے کہا کہ
کہ اے حلتا کے باغبان کے نحال بات سنو، تم روتے کیوں ہو؟ در شب معراج چون بالا شدم، تب خلوت گاہ او ادنا شدم. معراج کی رات جب اوپر پہنچا اور خلوت گاہ او ادنا تک گیا، شوق وصل دوست در جانم فتاد، راشائی در جسم و ارکانم فتاد. نزدیکی نے ایک مرتبہ میرے جسم میں راشا پیدا کر دیا، میں لرستا گیا کانپتا گیا کہ کیا ہوگا. ایسے بے اختیار کہتے ہیں دستی آمد دوش ہوشم راؤ ستور، از درونم وحشت ان حال برد. ایک ہاتھ آیا اور میرے پشت پر آیا اور میرے دل کی وحشت کم ہوئی، ٹھنڈک محسوس ہوئی. یا علی تم روتے کیوں ہو؟ سال ہا اندر پیش بشتافتم، در کفے پائے تو اکنو یافتم. ایک زمانے سے اس کو ڈھونڈ رہا تھا، آج وہ لطف آ گیا. فرید الدین اختار سال ہاؤ اندر پیش پشتافتم، در کفے پائے تو اکنوں یافتم. یہ مقام نفس ہے، یہ مقام نفس ہے کہ جہاں سرتا پا نفس رسول ہو. تو آپ نے دیکھا وہ نفس رسول یا بضعت الرسول، اور اس طرح سے اب سلسلہ چلا. تو گھرانہ ایک، قبیلہ ایک. امیر المومنین خطبہ دیتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں کہ ہاں سچ ہے الائمۃ من قریش، یہ سچ ہے، مگر غرسو، اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کے کہا غرسو فی ہاذا البطن من ہاشم، ہاشم کے اس بطن سے جائیں گے ائمہ. اپنی طرف اشارہ کر کے کہا ہاشم کے اس بطن سے جائیں گے. تو آپ نے دیکھا کہ کلمہ باقیہ بنایا اور اس کو رکھا، رکھا نسل علی و زہرہ میں، نسل علی و زہرہ میں اس کو رکھا، اس کو مقام نفس عطا کیا، اس کو مقام دیا. کل کی گفتگو آئی، مقصد بنایا، مطلوب بنایا، حاصل بنایا، زندگی کا مدعا بنایا، اپنے خواب کی تعبیر بنایا، اپنی تمنا کی تکمیل بنایا. اور کہ زہرا اگر تو نہ ہوتی تو نہ میرا پیغام آگے جاتا، نہ یہ قرآن آگے بڑھتا. تھوڑی سی دیر اور جالہ کلمتن باقیتن فی عقبہ، اس کو کلمہ باقیہ بنایا، ابراہیم کے لیے ہے. کیا چیز ہے کلمہ باقیہ؟ آیت کو پڑھیے. کیا کہا تھا ابراہیم نے جس کو کلمہ باقیہ بنایا؟ کہا تھا لا الہ الا اللہ، کہا تھا خدا ایک ہے؟ نہیں. جس کو کلمہ باقیہ بنایا وہ جملہ یہ تھا اننی براؤں مما تعبدون، برات کو کلمہ باقیہ بنایا. عجیب منزل ہے، اننی براؤں مما تعبدون، تم جس کی پرستش کر رہے ہو میں دور ہوں. کلمہ باقیہ
واقعہ وہیں سے چلتا ہے جہاں کوئی راستہ الگ کر لے. گلے میں واقعہ وہیں سے چلتا ہے جہاں سے کوئی راستہ الگ کر لے. اور صدائے برات بلند تو اس کی نسل میں آیا, اور برات کا حق انہی کے لیے ہے, برات کی منزل انہی کے لیے ہے. اب جس سے غضبناک ہو جائے, جس سے غضبناک ہو جائے, جس سے راضی رہے, جس پہ غصہ کرے, منشائے زہرا منشائے وازات واجب, رضائے زہرا رضائے الہی. امام نہیں ہے, امام نہیں ہے, مگر حجت الہی ہے, حجت الہی ہے. ولیت اللہ العظمی, کلمۃ اللہ العلیا, اللہ کا سب سے بڑا کلمہ, اللہ کا سب سے بڑا کلمہ. تھوڑی دیر توجہ, تھوڑی, ایک مرتبہ ایک آنے واحد کے لیے سوچئے. اگر خدا محمد کو یہ بیٹی نہ دیتا, اور اگر لا ولد رہ جاتے, تو اسلام کس منزل پر ہوتا, کس منزل پر ہوتا؟ اندازہ ہے آپ کو کچھ؟ یعنی پھر کہوں آپ سے, پڑھے لکھے انسانوں کے لیے اسلام مائنس فاطمہ, کوئی سمجھائے مجھے. اسلام میں سے فاطمہ کو ہٹا کے کوئی سمجھائے, کوئی سمجھائے, تو پتا چلے گا کہ اگر فاطمہ ہٹ جاتی ہیں تو پھر نہ کوئی مقام ابنانا ہے, نہ کوئی مقام نسانا ہے. اور پھر نفس, نفس کے پہچاننے کے لیے ضرور ہے کہ کلمہ باقیہ آگے بڑھے. اس لیے کہ نفس کو دنیا نے نہیں پہچانا, اور نفس نے اپنے آپ کو نہیں پہچانوایا. نفس کو تو پہچانوایا اولاد نے, ابو طالب کی پھیلتی ہوئی اولاد نے کربلا میں پہچانوایا نفس کو, فق میں پہچانوایا نفس کو, جسر بغداد سے پہچانوایا نفس کو, خراسان نے پہچانوایا نفس کو, آگے بڑھنے والی اولاد نے نفس کو پہچانوایا کہ نفس رسول کیا ہے, نفس رسول کیا ہے. گفتگو آج ختم, اور مقام عفت و عصمت و طہارت و شرافت مطلقہ اسی شہزادی کے لیے ہے کہ جس شہزادی کے لیے کسی کی زبان سے کچھ نکل نہ سکا, کچھ نکل نہ سکا. عجیب بات ہے, اس شہزادی کو کہتے ہیں طاہرہ, اس شہزادی کو کہتے ہیں طاہرہ. یعنی اب ذہن میں اور نام لیتے جائیے, کسی اور کے ساتھ کہا ہے طاہرہ؟ نہیں کہا. کیوں؟ اس لیے کہ آیت گواہ تھی کہ جس کو طاہر بناتے ہیں وہی طاہرہ ہے, وہی طاہرہ ہے. اور اس طہارت کے اتمام,
قسمت کے کمال، یہ شہزادی حق رکھتی کہ جہاں افکار حیران ہیں. کسی نے امام صادق سے پوچھا کہ اپنے رسول اللہ آپ کے جدہ ماجدہ کی زیارت کی جائے تو کیا کہا جائے؟ تو یہ مقام ہے، یہ ارسطو کے اور افلاطون کے اور سقراط کے افکار سے باہر ہے یہ چیزیں. یا فرمایا جب میری دادی کی زیارت کرو تو یوں کہو السلام علیکے یا ممتحنا تو امتحنك اللہ قبل ان يخلقك فوجدك صابرا. اے امتحان دینے والی، تیرے اللہ نے تیری خلقت سے پہلے تیرا امتحان لیا. یہ مفاتیح الجنہ ہے. تیرے اللہ نے خلقت سے پہلے، تیری ولادت سے پہلے تیرا امتحان لیا. عالم انوار میں پوچھا زہرا منظور ہے؟ وجدہ کے صابرا، تجھ کو اللہ نے صابر پایا. زہرا گھر لٹے گا، زہرا خیمے جلیں گے، زہرا جن بچوں کو چکی پیس پیس کے خط سے پہلے، تیری ولادت سے پہلے تیرا امتحان لیا. عالم انوار میں پوچھا زہرا منظور ہے؟ وجدہ کے صابرا، تجھ کو اللہ نے صابر پایا. زہرا گھر لٹے گا، زہرا خیمے جلیں گے، زہرا جن بچوں کو چکی پیس پیس کے پالا تھا وہ بچے کبھی زہر پیئیں گے، کبھی زیر خنجر آئیں گے. زہرا تیری بیٹیاں در بدر پھریں گی، منظور ہے؟ فوجدہ کے صابرا، اللہ نے تجھ کو صابر پایا. اللہ نے تجھ کو صابر پایا. بس ہو گئی تقریر. فاطمہ صابرا ہے، فاطمہ کلمہ باقیہ ہے. وقت رہے توفیق ایزدی شامل ہو اور عرض کرنے کے قابل رہ سکوں تو کل عرض کروں گا کہ یہ کلمہ باقیہ کن کن امور کی تشریح کرتا ہے، مگر دنیا جس انداز میں چاہے سوچے، اس طرح سوچے کہ کئی اور بھی بیٹیاں تھیں، اس انداز میں سوچے کہ نبی ورثہ نہیں چھوڑتے، اس انداز میں سوچے کہ فاطمہ کا مطالبہ کیسے منظور کیا جائے، جو کچھ صحیح دنیا جس انداز میں سوچے، مگر جو حق ہے وہ قیامت تک حق رہے گا کہ فاطمہ نے حق و باطل کو تقسیم کیا، فاطمہ کی اولاد نے حق کو باطل سے الگ کیا اور بتلایا کہ ان کے جد ابراہیم نے جو کہا تھا وہ کہاں تک صحیح ہے کہ اننی براؤں مما تعبدون، میں بری ہوں تمہارے معبودوں سے. وہ راستہ الگ ہے، یہ راستہ الگ ہے. راستے کو الگ کر دیا، علی کے گلے میں رسی بندھی. زہرا جانتی تھی کہ یہی وہ نفس رسول ہے جو کبھی دوش رسول پر تھا. زہرا جان رہی تھی کہ یہی بدر کا فاتح ہے، یہی خیبر کا فاتح ہے،
यही हुनैन का फाते है, यही खंदक का फाते है। जहरा जान रही थी कि इसी के लिए मेरे पदरे गिरामी ने कहा था खुदा और रसूल इसको दोष रखते हैं, ये खुदा और रसूल को दोष रखता है। आज अली के गले में रस्सी बंधी है और कशां कशां मस्जिद को लिए जा रहे हैं। ये नहजुल बलागा के जुमले हैं जहां आपने अमीर शाम को लिखा है कि तू ये लिखता है कि उकादू कमा युकादुल जमल मख्शूश, कि मुझे इस तरह घसीटा गया, मुझे इस तरह खींचा गया जैसा बागी ऊंट को लकड़ी से बांध के घसीटते हैं। इरशाद फरमाते हैं तूने लिखा सही किया, मगर तू मेरी मजम्मत करना चाहता था, तूने मेरी तारीफ कर दी। तू मेरी बुराई करना चाहता था, तूने मेरी तौसीफ कर दी। इसलिए कि मां काना ली गजादतुन, मां काना ले मुस्लिमिन मिन गजादतिन फी यकून मजलूमा, मुसलमान के लिए कोई शर्म की बात नहीं है अगर उसको मजलूम कहें, मुसलमान के लिए कोई शर्म की बात नहीं है अगर मजलूम कहें हां हां मेरे गले में रस्सी बांधी गई, हां हां मुझे कशां कशां लिया गया। और जब मस्जिद में पहुंचे तो सैयदा सिद्दीका ताहिरा फातिमा बतूल ये बीबी अब एक मरतबा बेचैन होकर निकले, चादर सर पे डाल के पहुंचे। मदीने की औरतें रास्ते में दो तरफा खड़ी हो गई। मस्जिद में जब पहुंचे तो कनीजों ने हल्के में ले लिया और एक मरतबा आवाज दी कि तुमने अली को असीर किया, खुदा की कसम अब बद्दुआ करती हूँ। ये कह के चाहा कि हाथों को बुलंद करके बालों को खोल दे कि एक मतलब अली ने सलमान को देखा, सलमान जाके रोको जहरा को। सलमान दौड़े और जाके जहरा के कदमों पर सर रख दिया, बीबी रहम करो आपके बाप की उम्मत है, अली नहीं चाहते कि जलजले आए, अली नहीं चाहते कि मदीना तबाह हो। बेख्तियार आंखों में आंसू आ गए और कहा सलमान अली यही चाहते हैं कि मैं सब्र करूं, अली यही चाहते हैं कि मैं सब्र करूं। सब्र करूंगी सलमान, सब्र करूंगी, जाके कह दो अली से, मगर मुझसे ये नहीं देखा जाता कि मेरे शौहर के गले में रस्सी बंधी हो। बस यही मंजिल है। और आखिरी जुमले, शाम के रास्ते में किसी लड़के ने सरे हुसैन पे पत्थर फेंका, बे अख्तियार पेशानी से लहू बहना शुरू हुआ, जनाबे ज़ैनब को जलाल आ गया, एक मरतबा सर के बालों तक हाथ पहुंचाया। सरे हुसैन ने आबिद बीमार को देखा, बेटा फूफी को संभालो, बेटा फूफी को। खुदावंदा हमको कामिल ईमान कर, हमारे हवाइज दीनी दुनिया बदला, मिल्लत को मुत्तहिद कर, मम्लिकत को मुस्तहकम फरमा।